السلام علیکم پیارے دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل آل ٹائپس میڈیسن اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ڈاکٹر طارق بلال۔ امید کرتا ہوں کہ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے ایک ایسا کف سرپ لے کے آیا ہوں جو کہ زکام اور جو ہے خشک کھانسی کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ یہ دیکھ لیں، اور اس کا نیم آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں، کوسوم کف سرپ، اور اس کو میرتین ڈو جو ہے کمپنی بناتی ہے، کوئٹہ کی یہ کمپنی۔ پرائس آپ دیکھ سکتے ہیں 89 روپیز اس کی پرائس ہے۔ یہ دیکھیں، بہت ہی اچھا سیرپ ہے زکام اور خشک کھانسی کے لیے۔ اور طریقہ استعمال اس کا جو ہے دیکھ سکتے ہیں آپ۔ بڑوں کے لیے جو ہے 2 چائے کے چمچے ہیں دن میں 3 بار، اور 7 سال سے جو ہے 12 سال کے یہ جو ہے بچوں کے لیے 1 چائے کے چمچے 3 بار دن میں۔ 120 جو ہے ملی لیٹر کی جو ہے بوتل آتی ہے۔ یہ دیکھ لیں، اندر سے آپ کو دکھا دیتا ہوں، اس طرح کی جو ہے دکھتی ہے۔ بہت ہی اچھا سیرپ ہے، اس کے استعمال سے 1-2 دن میں ہی آپ کو آرام آ جائے گا اور کھانسی آپ کی جو ہے بالکل ختم ہو جائے گی۔ یہ آزمودہ ہے اور بہت اچھا سیرپ ہے۔ 89 روپیز میں آتا ہے، آپ کو پاکستان کے کسی بھی میڈیکل سٹور سے بآسانی یہ مل جائے گا۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔